انتشار سے تعبیر نہیں کیا جا سکتا ہے، اختلافات کو انتشار سے تعبیر نہیں کیا جا سکتا ہے۔ خزاں کے بعد کا موسم بہار ہوتا ہے۔ محترم طفیل علی صاحب کی گفتگو کے بعد شاید اب کوئی اس پر مزید بات کہی جا سکے۔ میں بھی سمجھتا کہ اور بہت ہی آسان انداز میں اور تفصیلی انداز میں جو محترم نے بہت ساری باتیں رکھی ہیں، وہ ساری چیزیں گویا جو وحدت اسلامی ہند کی جانب سے، یہ صرف پروگرام نہیں ہے بلکہ باقاعدہ ایک 10 روزہ مہم ہے۔ اچھا، اور یہ 10 روزہ مہم وحدت اسلامی ہند کے ذریعے سے ملک گیر سطح پر چلائی جا رہی ہے، اور اس وجہ سے کہ ہم دیکھ رہے ہیں ملک کا جو ابھی موجودہ منظر نامہ ہے اور جو صورتحال ہے وہ انتہائی بگڑی ہوئی نظر آ رہی ہے، امت مسلمہ کو لے کر کہ ان سے ایمان کو چھیننے کی کوشش کی جا رہی ہے، اسی طرح یہ دین اسلام پر عمل کرنے سے روکنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جو دینی استقامت ہے اس کو چھیننے کی کوشش کی جا رہی ہے، اسی طرح تیسری کوشش یہ بھی ہو رہی ہے مختلف بہانوں اور ہیلوں سے کہ امت مسلمہ کے اتحاد کو پارا پارا کر دیا جائے، اس کو ٹکڑوں میں تقسیم کر کے اس کو ختم کر دیا جائے۔ تو ایسی بہت ساری چیزیں ہیں جو مختلف ان لوگوں نے ہتھکنڈے استعمال کیے ہیں پچھلے چند سالوں سے کہ امت مسلمہ کو شرک اور کفر کے حوالے کیا جائے، ان کا جو دینی اسلامی تشخص ہے اس کو ان سے چھین لیا جائے، اور ان کو الحاد اور بے دینی اور ارتداد کا شکار بنا دیا جائے۔ اس طرح کی بہت ساری چیزیں ہیں جو موب لنچنگ کے ذریعے سے یا پھر تعلیم کے بھگوا کرن کے ذریعے سے یا پھر جو گو آتنکواد ہیں اس کے ذریعے سے اور یوگا سوریہ نمسکار اس کے ذریعے سے، یہ ایسی بہت ساری چیزیں ہیں جو انہوں نے استعمال کی ہیں، اور وہ مستقل اس کو استعمال کرتے ہوئے امت مسلمہ کو توڑنے کی کوشش کر رہے ہیں اور ان کو مٹانے کی ایک بڑی ان کی منظم سازش ہے۔ تو ان تمام سازشوں کے رد کے لیے اور امت مسلمہ ایمان و استقامت کے ساتھ اور اپنے ملی اتحاد کے ساتھ اس سرزمین پر زندہ رہے، اصل میں یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایمان والوں کو ایک حوصلہ دیا اور ایمان والے اپنے حوصلے کے ساتھ زندہ ہیں اور زندہ رہیں گے، لیکن چونکہ وقت اور حالات کے ساتھ ساتھ ہمارا ایمان غبار آلود ہوتا چلا جا رہا ہے، اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے دل کو صاف کریں، اپنے ایمان کو مضبوط کریں، اعمال کی طرف متوجہ ہوں، اور مضبوط ایمان اور مضبوط اعمال کے ساتھ ہم حالات کا مقابلہ کریں۔ اسی کے ساتھ ساتھ امت بکھرتی بھی چلی جا رہی ہے، جس طریقے سے کہ تسبیح کے دانے بکھر جاتے ہیں، حالانکہ یہ امت ایک ہے، اللہ ایک ہے، رسول ایک ہے، قرآن ایک ہے، دین ایک ہے، ہمارا کعبہ ایک ہے، تو ہم تو متفق اور متحد ہیں۔ لہٰذا یہ مہم اس لیے چلائی جا رہی ہے تاکہ ہم اپنے ذاتی طور پر ایمان کو مضبوط کریں، ایمان کو مضبوط کرنے کے ساتھ ساتھ اس کو باقی رکھنے کی فکر کریں، اور استقامت کے ساتھ ہم ایمان اور اعمال پر جم کر آگے بڑھیں، اپنے آپ کو تیار کریں، اور تیار کرنے کے ساتھ ساتھ ملت کے فرد بن جائیں۔ اس طریقے سے اگر سب کے سب مسلمان اتفاق اور اتحاد کا مظاہرہ کرتے ہوئے، اپنی اصلاح کرتے ہوئے اگر آگے بڑھیں گے تو انشاءاللہ کامیاب ہوں گے، اور اللہ کا فضل و کرم ہے کہ اس ملکوں کا سنجیدہ طبقہ بھی ہمارے ساتھ ہے، لہٰذا ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم بھی اپنی بیدار مغزی کا ثبوت دیں، اس کے لیے ہم یہ مہم چلا رہے ہیں اور اس طریقے کے پروگرام وغیرہ کر رہے ہیں۔